بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے ابشر اکاؤنٹ کا اگر پاسورڈ بھول گئے ہو تو اس کو تبدیل کرنے کا طریقہ کیسے کریں گے. کہ آپ اگر بھول گئے ہو تو اس کا آپ پاسورڈ جو ہے آپ اس میں نیا پاسورڈ انٹر کر سکتے ہو اپنے اکاؤنٹ میں. ابھی اگر پاسورڈ آپ بھول گئے ہو, پن نہیں ہو رہا ہے ابشر اکاؤنٹ, تو اس کا طریقہ کار میں بتاتا ہوں. بہت ہی آسان طریقہ ہے. آپ گوگل براؤزر میں آئیں گے اور ابشر لاگ ان سرچ کر کے, اور یہاں پہ دیکھیے یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے لاگ ان, یہاں پہ لاگ ان ہونا ہے آپ لوگوں کو. تو یہاں پہ دیکھیے یہاں پہ یوزر نیم, آئی ڈی اور یہ پاسورڈ لگتا ہے. تو یہاں پہ پاسورڈ تو بھول گئے ہو تو یہاں پہ آپ لوگوں نے فورگوٹ پاسورڈ پہ کلک کرنا ہے. یہ دیکھیے فورگیٹ کر, تو یہاں پہ میں کلک کرتا ہوں. تو یہاں پہ دوستو دیکھیے یہاں پہ آپ لوگ اپنا اکاما نمبر جو ہے وہ انٹر کریں گے, آپ لوگوں کا جو بھی آئی ڈی نمبر ہے اکاما نمبر. اور یہاں پہ آپ لوگ اپنا موبائل نمبر انٹر کریں گے, موبائل نمبر وہی انٹر کریں گے جو آپ لوگوں نے ابشر بناتے وقت اس میں رجسٹر کیا تھا. اور یہاں پہ یہ امیج کوڈ ہے, یہ امیج کوڈ آپ لوگوں کو انٹر کرنا ہے. تو یہ دیکھیے دوستو یہاں پہ اکاما نمبر, یہ موبائل نمبر, یہ امیج کوڈ ڈال کے یہاں پہ نیکسٹ کے نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے. تو دیکھیے دوستو یہ اس کے بعد یہ پیج اوپن ہو گیا ہے دوسرا, اور یہاں پہ یہ کوشچنس پوچھیں گے. یعنی یہاں پہ صرف سلیکٹ کرنا ہے, یہاں پہ پاسپورٹ جو ہے, یہاں پہ یہ پاسپورٹ ہے نمبر ہے, یہاں پہ یہ سلیکٹ کرنا ہے آپ لوگوں کو. یہ میں پاسپورٹ نمبر سلیکٹ کیا اور یہاں پہ اپنا پاسپورٹ نمبر جو ہے وہ آپ لوگوں نے دینا ہے, جو بھی آپ کا پاسپورٹ نمبر ہو. تو یہاں پہ صرف اس کے بعد یہاں پہ نیکسٹ پہ کلک کریں گے. اور یہ ایکٹیویشن کوڈ آپ لوگوں کے موبائل نمبر پہ آ جائے گا, یہ کوڈ آپ لوگوں کے موبائل نمبر پہ آ جائے گا, اور یہاں پہ یہ کوڈ نمبر انٹر کرنا ہے. اور یہاں پہ اوکے پہ کلک کرنا ہے. تو دیکھیے دوستو اس کے بعد یہ دوسرا پیج آ گیا ہے. یہ دیکھیے یہ ریسٹ پاسورڈ آ گیا ہے, یہ یوزر نیم جو ہے میرا یہ یوزر نیم بھی شو ہو رہا ہے. اور یہاں پہ یہ نیو پاسورڈ, یہ یہاں پہ آپ لوگ اب نیو پاسورڈ جو بھی آپ لوگ پاسورڈ انٹر کرنا ہوگا آپ لوگوں کو, آپ یہاں پہ انٹر کریں گے جو بھی آپ لوگوں کا پاسورڈ ڈالنا ہوگا آپ لوگوں کو. تو یہاں پہ میں اسے فار ایگزامپل آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے یہاں پہ یہ انٹر کیا ہے. تو یہ دیکھیے یہ ایسے آپ لوگ پاسورڈ ڈالیں گے, اپنی مرضی سے ڈالیں گے, لیکن یعنی کم از کم 6 سے اوپر ہونا چاہیے, 8 تک ہونا چاہیے, کریکٹر 8 ہونا چاہیے. تو یہ اپنے حساب سے آپ لوگ پاسورڈ انٹر کر کے اور یہاں پہ کنفرم پاسورڈ انٹر کریں گے, وہی سیم جو اوپر انٹر کیا ہے. یہاں پہ نیچے کنفرم پاسورڈ میں یہ انٹر کر کے اور یہاں پہ اوکے پہ کلک کرنا ہے. تو جیسے اوکے پہ کلک کریں گے تو یہ جو آپ لوگوں کا نیا پاسورڈ ہوگا وہ اپڈیٹ ہو جائے گا, آپ کے یوزر نیم کی جو ابشر آئی ڈی ہے اس میں یہ نیا پاسورڈ جو ہے اکاؤنٹ میں یہ اپڈیٹ ہو جائے گا. پھر دوبارہ آپ اگر لاگ ان کرتے ہو تو یہاں پہ وہ لاگ ان ہونے کے لیے اپنا یوزر نیم اور یہ جو نیا پاسورڈ ہے یہ انٹر کریں گے تو وہ لاگ ان ہو جائے گا. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو سمجھ میں آ گیا ہوگا, اور اگر کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ میں آپ پوچھ سکتے ہو, اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.